डी चौक से गिरफ्तार 100 से ज्यादा मुल्जिमान की इस्लामाबाद एटीसी में पेशी। शनाख्त परेड पर आने वाले 81 अफराद को अदालत ने डिस्चार्ज किया। पुलिस ने दोबारा गिरफ्तार कर लिया। मुज़ाकरात के लिए शर्त नहीं मुतालबात रखे हैं। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर कहते हैं बस अब बहुत हो गया, मामलात बेहतरी की तरफ जाने चाहिए। सियासी मसाइल का हल सियासी बैठक से ही होता है। कल जिन्हें ये अछूत समझते थे आज मुज़ाकरात के लिए उन्हीं के पीछे फिर रहे हैं। बातचीत तो तब होती है जब किसी पर एतबार हो। वफाकी वजीर राना तनवीर कहते हैं एक पार्टी और उनके सरबराह ने इंतशार फैलाने और शरंगेजी में कोई कसर नहीं छोड़ी। और मदारिस रजिस्ट्रेशन बिल की मंजूरी। वजीर आजम ने पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास बुलाने की एडवाइस सदर को भेज दी। पार्लिमानी ज़राए का कहना है मुश्तरका इजलास 17 दिसंबर दिन 11 बजे तलब करने का कहा गया है। इजलास में दीनी मदारिस रजिस्ट्रेशन समेत 8 बिल्स की मंजूरी का इम्कान है। हुकूमत और मौलाना के दरमियान मदारिस रजिस्ट्रेशन मामले पर डेडलॉक बरकरार। मदारिस बिल उजलत में पास हुआ मगर उस वक्त किसी ने राब्ता नहीं किया था। वफाकी वजीर तालीम खालिद मकबूल सिद्दीकी कहते हैं बिल पास होने के बाद अंदाजा हुआ कि 15 में से 10 बोर्ड इस बिल से इत्तफाक नहीं करते, तो हमने इस पर बात करने का फैसला किया और अब इस पर काम हो रहा है। चेयरमैन पाकिस्तान उलमा काउंसिल ताहिर अशरफी का कहना है मदारिस की रजिस्ट्रेशन पर कोई समझौता मुमकिन नहीं। कहते हैं इख्तलाफ यह है वजारत तालीम से मुंसलिक मदारिस से मुताल्लिक मनफी कानून साजी न हो। मदारिस अपना ऑडिट भी करवाते हैं और हिसाब के लिए भी खुले हैं। किसी भी आलमी कुव्वत को पाकिस्तान के निजाम में मुदाखलत का हक नहीं। सदर के एतराजात से बिल्ली थैले से बाहर आ गई। मकसद मदारिस को फैटफ के हवाले करना है। JUI रहनुमा हाफिज हमदुल्ला का रद्द अमल। कहा ऐवान सदर के बाबू ने सोसाइटीज एक्ट पढ़ा ही नहीं, एक्ट पढ़ते तो एतराजात उठाने की नौबत न आती। क्या सोसाइटीज एक्ट का कयाम फनून लतीफा के लिए है? फनून लतीफा के इदारे आटे में नमक के बराबर भी नहीं। अता तारड़ ने कहा कि सदर ने बिल पर जो एतराजात लगाए वो आईनी और कानूनी है। एतराजात में फैटफ का जिक्र है, न ही कोई ताल्लुक। आईनी मामलात पर सियासत करना किसी के हक में नहीं। मदारिस रजिस्ट्रेशन बिल पर सदर आसिफ जरदारी ने कोई रुकावट नहीं डाली। गवर्नर पंजाब का कहना है मौलाना 2 से 8 दिन में साथ बैठ जाएंगे और मामला तय हो जाएंगे। मदारिस बिल पर उलमाए कराम की मुख्तलिफ तजावीज हैं। मौलाना फजलुर रहमान समेत तमाम उलमाए कराम को एक पेज पर लाना होगा। – 2019 में जो मुआहिदा हुआ उस पर अमल दरामद नहीं हुआ। मदारिस रजिस्ट्रेशन के हवाले से इत्तेहाद तंजीमात मदारिस की मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस। सूबाई सदर हुसैन अहमद ने कहा कि 1954 से बैंक अकाउंट्स बंद हैं। मुआहिदे में अकाउंट्स खोलने की बात हुई, हुकूमत अपने मुआहिदे से खुद मुनहरिफ हुई है। सदर के बिल पर एतराजात के बाद बिल्ली थैले से बाहर आ गई। 16 दिसंबर को इत्तेहाद वफाक अल मदारिस के इजलास में जो फैसला होगा हमें कबूल होगा। जनूबी कोरिया के सदर के खिलाफ मुआखजे की दूसरी तहरीक भारी अक्सरियत से मंजूर हो गई। मुआखजे की तहरीक कामयाब होने के बाद सदर यौन को फराइज से मुअत्तल कर दिया गया। लोगों की बड़ी तादाद पार्लियामेंट के बाहर जश्न मनाने पहुंच गई। जनूबी कोरिया के सदर ने मुल्क में मार्शल लॉ लगाया था। फस्तायत का सामना है, आइन को रोंदा हुआ है। वजीर आला KP अली अमीन गंडापुर कहते हैं कि बड़ी बड़ी बातें करने वाली मरियम वालिद के साबिक हल्का हवेलियां की हालत ही देख लें। नवाज शरीफ की तरह हवेलियां को पैरिस बनाने का झूठ नहीं बोलूंगा। सूबे का रेवेन्यू 44% बढ़ाया है। ATC इस्लामाबाद ने शनाख्त परेड पर भेजे गए 32 मुल्जिमान को मुकदमात से डिस्चार्ज कर दिया। रात गए मुल्जिमान को जेहलम जेल से पेश करने पर अदालत का इजहार बरहमी। जज अबुल हसनात ने रिमार्क्स दिए मुल्जिमान को दोबारा गिरफ्तार किया गया तो पुलिस वालों को हथकड़ी लगवा दूंगा। पुलिस ने अदालत को बताया मुल्जिमान की शनाख्त परेड नहीं हो सकी है। मुल्जिमान का 30 रोज का जिस्मानी रिमांड दिया जाए। डी चौक एहतजाज से मुतालिक PTI की दरखास्त 23 दिसंबर को इब्तदाई समाअत के लिए मुकर्रर। इस्लामाबाद सेशन कोर्ट का शिकायत कुनंदा बैरिस्टर गौहर को हाजिर होने का हुक्म। फैसल वाडा भाई हैं, उन्हें 16 वोट दिए हैं। उन्होंने किस गवर्नर के लिए कहा वो 2 या 3 हफ्ते के बाद ढूंढ लेते हैं कौन सा गवर्नर जा रहा है, उनसे मिल लेंगे। गवर्नर सिंध कामरान खान टिसोरी की कराची में मीडिया से गुफ्तगू। कहा कराची में पानी आता है ना गैस पर बिल आ जाता है। जिस तरह स्टॉक एक्सचेंज ऊपर जा रही है डर है चांद पर ही न पहुंच जाए।
مہنگائی کم نہیں ہوئی، بڑھتی ہوئی مہنگائی کی رفتار کم ہوئی ہے۔ صوبائی وزیر ناصر شاہ کہتے ہیں اشیاء کی قیمتیں جتنی تیزی سے پہلے بڑھ رہی تھی اب ایسا نہیں ہو رہا، مہنگائی کنٹرول کرنے کے لیے کام کر رہے ہیں۔ سندھ میں سرمایہ کاری کے لیے ہر لحاظ سے مواقع ہیں۔ تھر میں پہلے بھی اچھی سرمایہ کاری ہوئی، اب اور زیادہ منصوبے لگیں گے۔ چین سے سرمایہ کار آ کر یہاں کام کر رہے ہیں۔ کراچی میں ٹریفک حادثات، 3 افراد جاں بحق، نیٹی جیٹی پل پر کار کی ٹکر سے 2 موٹر سائیکل سوار جان سے گئے۔ گھگر پاٹک کے قریب تیز رفتار ٹرک کی ٹکر سے رکشہ تباہ ہو گیا، 1 شخص جاں بحق، 3 افراد شدید زخمی۔ پی سی بی بورڈ آف گورنرز کا اجلاس 18 دسمبر کو اسلام آباد میں ہوگا۔ صدارت چیئرمین پی سی بی محسن نقوی کریں گے۔ ذرائع کا کہنا ہے چیمپئنز ٹرافی کے حوالے سے امور پر بات ہوگی۔ اسٹیڈیمز کی اپ گریڈیشن کا معاملہ بھی زیر غور آئے گا۔ پی ایس ایل سیزن 10 کے حوالے سے بھی گفتگو ہوگی۔ پاکستان اور جنوبی افریقہ کے درمیان سیریز کا تیسرا اور آخری T20 آج جوہانسبرگ میں ہوگا۔ میزبان ٹیم کو سیریز میں 2 سفر کی فیصلہ کن برتری حاصل۔ سیریز کے تمام میچ اسپورٹس پر براہ راست دکھائے جا رہے ہیں۔ 26ویں ترمیم کے بعد جوڈیشل کمیشن دوبارہ تشکیل دیا گیا۔ کمیشن نے چیف جسٹس کو رولز بنانے کے لیے کمیٹی تشکیل کا اختیار دیا۔ جسٹس جمال مندوخیل نے جسٹس منصور علی شاہ کے خط کا جواب دے دیا۔ لکھا آپ کا 12 دسمبر کو لکھا گیا خط موصول ہوا۔ آپ کی تجویز کردہ سفارشات پہلے ہی ڈرافٹ میں شامل کی جا چکی ہیں۔ چیف جسٹس نے رولز بنانے کے لیے میری سربراہی میں کمیٹی تشکیل دی۔ مجوزہ ڈرافٹ آپ کے خط سے پہلے ہی آپ سے شیئر کر چکا ہوں۔ امریکی ریاست ٹیکساس میں قید ڈاکٹر عافیہ صدیقی سے پاکستانی وفد کی ملاقات۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی ہدایت پر وفد نے جیل میں ڈاکٹر عافیہ سے 3 گھنٹے ملاقات کی۔ پاکستانی وفد کی واشنگٹن میں ارکان کانگریس، محکمہ خارجہ کے حکام سے بھی ملاقاتیں ہوئیں۔ صدر بائیڈن سے ڈاکٹر عافیہ صدیقی کی رہائی کی اپیل کی گئی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی زیر صدارت گونگجو میں انویسٹمنٹ کانفرنس، چین اور ہانگ کانگ کی 60 سے زائد کمپنیوں کے حکام کی شرکت۔ چینی کمپنیوں کو پنجاب میں بند ونڈو آپریشن سے سہولت دینے کا فیصلہ۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے پنجاب کو چینی کمپنیوں کے لیے لینڈ آف اپرچونٹی قرار دے دیا، آپریشن شروع کرنے کی دعوت۔ کے فریقین سے مذاکرات، ٹلپاڑا شرار روڈ سمیت دیگر سڑکیں کھولنے پر گفتگو۔ سابق وزیر ساجد توری کہتے ہیں کہ اسپتالوں کو ادویات اور شہریوں کو خوراک فراہم کی جائے۔ صوبائی حکومت عوام کو ریلیف دینے کے لیے عملی اقدامات کرے۔ ڈپٹی کمشنر جاوید اللہ محسود نے بتایا کہ خوراک کی کمی پر قابو پانے اور اسپتالوں کو ادویات کی فراہمی کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ موبائل یا پیسہ نہیں، قیمہ نکالو۔ کراچی کے علاقے لیاقت آباد میں ڈاکوؤں نے 10 کلو قیمہ لوٹ لیا۔ دکاندار کا کہنا ہے کہ ڈاکو نے موبائل فون اور نقدی کا تقاضا تک نہیں کیا، صرف قیمہ لے کر چلتے بنے۔ کراچی بار ایسوسی ایشن کے سالانہ انتخابات کے لیے پولنگ، صدر، نائب صدر، جنرل سیکریٹری، جوائنٹ سیکریٹری، خزانچی اور لائبریرین کی نشستوں پر ووٹنگ ہوئی۔ وکلاء کی بڑی تعداد ووٹ کاسٹ کرنے آئے۔ شام میں بشار الاسد دور کے خاتمے کا جشن، ہزاروں شہری دمشق کے امیہ اسکوائر اور تاریخی اموی مسجد میں جمع ہوئے۔ اس موقع پر آتش بازی بھی کی گئی۔ حمص، ہوا اور ادلب سمیت دیگر شہروں میں بھی عوامی اجتماعات۔ حیات تحریر شام کے سربراہ ابو محمد الجولانی کی اپیل پر جشن منایا گیا۔ روس نے شام سے واپسی شروع کر دی۔ روسی فورسز نے الطاقیہ ایئر بیس سے فوجی ساز و سامان سمیٹنا شروع کر دیا۔ غزہ میں اسرائیلی مظالم کا سلسلہ تھم نہ سکا، 24 گھنٹے میں 67 فلسطینی شہید۔ صہیونی فوج نے نصر اور صبرا کے پناہ گزین کیمپوں پر بم برسا دیے۔ غزہ کے مختلف مقامات پر موجود فلسطینیوں کو علاقہ چھوڑنے کا حکم دے دیا۔ امریکی قومی سلامتی کے مشیر جیک سلوان اسرائیل پہنچ گئے۔ تل ابیب میں امریکی کونسلیٹ کے سامنے اسرائیلی شہریوں نے احتجاج کیا، کہا نیتن یاہو نے انہیں تنہا چھوڑ دیا، امریکہ یرغمالیوں کو رہا کروائے۔ گلگت بلتستان میں شدید برف باری سے نظام زندگی درہم برہم۔ استور میں پارہ -11، اسکردو میں -9 تک گر گیا۔
شمالی بلوچستان میں بھی ٹھنڈ کے ڈیرے. کوئٹہ میں درجہ حرارت -6. زیارت اور قلات میں -5 ریکارڈ ہوا. اسلام آباد میں بھی پارا نقطہ انجماد سے گر گیا. پشاور میں پارا 2, لاہور میں 5, کراچی میں 12 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا. کراچی میں 19ویں عالمی کتب میلے کا تیسرا روز. طلبہ سمیت کتابوں سے محبت کرنے والے افراد کی بڑی تعداد میں شرکت. کتب میلہ فیملی ایونٹ بن گیا. بچوں سے لے کر بڑوں تک ہر کوئی کتابیں خریدنے پہنچا. آل راؤنڈر عماد وسیم کے بعد فاسٹ بالر محمد عامر نے بھی انٹرنیشنل کرکٹ سے ریٹائرمنٹ کا اعلان کر دیا. عامر نے 36 ٹیسٹ 61 ونڈر 62 T20 میچز میں پاکستان کی نمائندگی کی ہے. محمد عامر کا کہنا ہے کہ پاکستان کے لیے تینوں فارمیٹس میں کھیلنا اعزاز ہے. یہ اگلی نسل کے لیے ذمہ داری سنبھالنے اور پاکستان کرکٹ کو نئی بلندیوں تک پہنچانے کا صحیح وقت ہے. اور اردو شاعری میں منفرد انداز متعارف کروانے والے جان ایلیا کا یوم پیدائش. سادہ زبان، اچھوتا انداز، کمال کی برجستگی اور چپتے الفاظ. جان ایلیا کا خاصہ، ان کا کلام ہر دور میں مقبول.